تو وہ सहमे हुए हैं, डरे हुए हैं, साड़ी तो बख्शिश कोई नहीं, साड़ा तो कोई हाल कोई नहीं। तो अल्लाह ताला कह रहा है ला तक़नतू मिन रहमतिल्लाह, मेरी रहमत से मायूस ना होना, मायूस ना होना। इन्नल्लाह यग़फ़िरुज़्ज़ुनूब जमीआ, एक इन्ना ये बच्चे समझेंगे, एक फिर इसमें ज़ात सिफत नहीं आई, इसमें ज़ात इन्नल्लाह, अल्लाह अपने ज़ाती नाम को लाए। फिर यग़फ़िरु अज़्ज़ुनूब, ज़ुनूब पर फिर अलिफ लाम आया, फिर जमीआ उसकी मज़ीद ताकीद आई, बेशक अल्लाह तुम्हारे सारे के सारे अगले पिछले नए पुराने गुनाह माफ़ कर देगा। क्यों? इन्नहु, तुम मानो या ना मानो, वो अल्लाह जो तुम्हें माफ़ कर देगा। क्यों माफ़ कर देगा? कि हुआ, इन्नहु हुआ, एक इन्नहु पर हुआ, ताकीद के ऊपर ताकीद, इन्नहु हुआ अल गफूर अर रहीम, वो है ही गफूर और रहीम, तो तुम्हें माफ़ क्यों न करे। बस इतनी बात है। वह अनीबु इला रब्बिकुम, तौबा करो। तौबा के बग़ैर अल्लाह ताला का कानून के ख़िलाफ़ है कि तौबा भी ना करे और कहे मुझे अल्लाह माफ़ कर देगा। फिर तो हुसैन और शिमर एक तराजू में तुल गए। तौबा की शर्त रख, तौबा कर लो। और तौबा मैंने जुमे से पहले बताया कि आसमान तक अपने गुनाहों को पहुँचाओ तो फिर कहो या अल्लाह माफ़ कर, तो अल्लाह सारे माफ़ कर देते। तो ये मग़फ़रत का आशरा चल रहा है। फिर एक और आयत, नब्बे इबादी अन्नी अनल गफूरुर रहीम व अन्ना अज़ाबी हुवल अज़ाबुल अलीम। मेरे बंदों को बताओ, बार बार 90 बार बताएं, या मेरे नबी मेरे बंदों को बार बार बताएं कि मैं बहुत बड़ा गफूर और रहीम हूँ और मेरा अज़ाब बहुत दर्दनाक अज़ाब है। उर्दू में इन दोनों जुमलों के वज़न में कोई फ़र्क नहीं है, लेकिन अरबी में दोनों जुमलों में बहुत बड़ा फ़र्क। पहला जुमला बहुत वज़नी है, दूसरा जुमला उसके मुकाबले में बहुत हल्का है। नब्बे इबादी, यहाँ फिर आ गया इबादी, मेरे बंदे सहमे हुए हैं। मैं बचपन में बहुत शरारती था और बड़ी मार खाई अपनी माँ से, तो मैं शरारत करके ना वो घर के कोने में छुप जाता था और फिर यूँ करके देखता था कि मेरी माँ दा मूड क्यों हो जाए, ऐसे करके देखता था। सिर्फ मेरी आँखें ऐसे बाहर आती थी, पीछे मैं छुपा होता था। तो अल्लाह ताला कह रहा है ये मेरे बंदे भी डरे बैठे हैं और छुप के मुझे देख रहे हैं कि पता नहीं माफ़ी है कि नहीं है। तो नब्बे इबादी, मेरे बंदों को बार बार तसल्ली दो और बताओ, अन्नी, मैं, अना बज़ात ख़ुद, अल गफूर अर रहीम, मैं गफूर भी हूँ रहीम भी हूँ। अपनी ज़ात को लाए, मैं बज़ात ख़ुद। अब अज़ाब बताने लगे। यहाँ कहा अन्नी अना, मैं बज़ात ख़ुद, वहाँ कहा मेरा अज़ाब। मुज़ाफ़ मुज़ाफ़ इलैह एक नहीं होते। ये मैं कहता हूँ मेरा कुर्ता, तो कुर्ता और चीज़ है, मैं और चीज़ हूँ, ठीक है। मेरी पगड़ी और चीज़ है, मैं और चीज़ हूँ, ठीक है ना। मेरी किताब, मेरा घर, मेरी गाड़ी, हर जगह मैं और हूँ, चीज़ और है। तो यहाँ अल्लाह कह रहा है अज़ाबी, मेरा अज़ाब, यानी अल्लाह और है, अज़ाब और है। वहाँ अन्नी अना, मैं बज़ात ख़ुद, यहाँ अज़ाब मेरा, अज़ाब और है, अल्लाह की ज़ात और है। फिर उसको कहा हुआ, वो दूर कर दिया, गायब का सीगा इस्तेमाल किया, हुआ। वहाँ अना, अन्नी अना, और यहाँ हुआ, वो दूर कर दिया, दिखाया नहीं। हुवल अज़ाबुल अलीम, वो बहुत बड़ा अज़ाब है लेकिन दिखाया नहीं। मैं जब रायमंड में दाखिल हुआ ना तो बहुत सख्ती थी, बहुत पिटाई होती थी, बड़ी बुरी तरह।
اب میں گورنمنٹ کالج سے آیا اور نیا تو میرے استاد تھے مولانا عبدالرحمن صاحب رحمۃ اللہ علیہ، تو وہ بہت مارا کرتے تھے. تو وہ مجھے نا کہ مجھے خوف نہ بیٹھ جائے، جب انہوں نے سزا دینی ہوتی تھی نا لڑکوں کو تو مجھے کہتے جاؤ ذرا لنگر میں وہاں دیکھ کر آؤ، وہاں کام کر کے آؤ پھر آنا. تو مجھے لنگر بھیج دیتے تھے، پیچھے ڈنڈا کاٹ لیتے سن کہ میں دیکھ نہ پاؤں. مجھے خبر ملتی تھی کہ آج محمد حسین کی بڑی پٹائی ہوئی ہے، آج خورشید کی بڑی پٹائی ہوئی ہے، لیکن میں دیکھتا نہیں تھا. تو اللہ نے یہاں اپنا عذاب دکھایا نہیں، انا عذابی ہوا او دیوار دے پیچھے، اور غفور الرحیم انی انا، میں تمہارا رب تمہارے سامنے کھڑا ہوں اور تمہیں کہہ رہا ہوں میں بڑا مہربان ہوں، اور میرا عذاب وہ پچھا دور ہے، وہ شوخوپورہ روڈ سے، وہ بڑا عذاب ہے. کتنا خوبصورت فرق اللہ نے دونوں جملوں میں رکھا ہے. اپنی رحمت کو بتایا تو سامنے آ گیا، اپنے عذاب کو بتایا تو اس کو چھپا کے بتایا. جس اللہ کے نبی پر اللہ کا عتاب آیا تو عبست وتولیت نہیں کہا کہ آپ کے چہرہ بدل گیا اور آپ نے منہ پھیر لیا، نہیں عبس وتولی. جیسے اللہ کے نبی موجود نہیں، ان کی غیر حاضری میں کہہ رہے ہیں. جیسے کسی شاگرد کو وہ حاضر نہ ہو اور استاد اس کو ڈانٹے کہ وہ دیکھو کیسا سست ہے، آتا نہیں ہے، کتنا بے وقوف ہے. براہ راست ڈانٹنے کا اثر اور ہوتا ہے، اور خبر ملے کہ تجھے آج مولوی زبیر صاحب ڈانٹ رہے تھے تو اس کا اثر اور ہوتا ہے. تو یہاں عبس وتولی، وہ ان کے ماتھے پہ تیوریاں آ گئیں، وہ انہوں نے اپنا منہ پھیرا، اعراض کیا. سبحان انجاءہ، وہ ان کے پاس آیا ایک نابینا. تو اپنے نبی کی ذات کو غائب کر کے تنبیہ کا جملہ استعمال کیا. تو یہاں بھی اللہ تعالیٰ نے اپنے عذاب کو غائب کر کے بتایا، اپنی رحمت کو سامنے کر کے بتایا. تو یہ جو عشرہ چل رہا ہے بھائیو، یہ مغفرت کا ہے. تو ہم اگر اللہ سے بخشش چاہتے ہیں تو جن لوگوں سے ہم ناراض ہیں ہم انہیں معاف کریں اور اللہ پہ اس کا اجر چھوڑ دیں. تو یہ جو بچے آپس میں بعض اوقات کھٹ پٹ ہو جاتی ہے، تو یہ بھی کوئی اگر ایسا مسئلہ ہے کسی بچے کا کسی بچے کے ساتھ، تو وہ بھی جا کے ایک دوسرے سے معافی مانگو، ایک دوسرے کے گلے لگو. ایک مدرسے میں نے بیان کیا تو وہ دورے کے طلبہ تھے، تو میں یہ آپس کی محبت معافی کی بات بہت کرتا ہوں. تو اس کے بعد مجھے ایک لڑکے نے آ کے بتایا کہ جی آپ کے بیان کے بعد 2 لڑکوں نے آپس میں صلح کی ہے. پہلا سال جب یہ مدرسے میں آئے تھے تو آپس میں کسی بات پہ لڑے تھے، اور 9 سال تک انہوں نے ایک دوسرے کو سلام کلام نہیں کیا. آج آپ کے بیان کے بعد دونوں گلے مل کر روئے تھے. تو ایسے بچوں میں بھی ہو جاتی ہے کھٹ پٹ، اور محلے کے لوگ بھی بیٹھے ہیں. بھائیو معاف کرو، درگزر کرو، اور معافی مانگنے میں بڑا مزہ ہے. معافی مانگنے میں اور معاف کرنے میں بڑا مزہ ہے. حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمایا کرتے تھے مجھے معاف کرنے میں اتنا مزہ آتا ہے کہیں اللہ قیامت کے دن یہ نہ کہہ دے کہ تو اپنے مزے کی وجہ سے معاف کرتا تھا. تو بھائیو غصہ نکالنے کا مزہ بھی ہوتا ہے پر وقتی ہوتا ہے، اور پی جانے کا اور سہ جانے کا اور درگزر کرنے کا جو مزہ ہے نا وہ مستقل ساتھ رہتا ہے. تو اللہ سے بھی معافی مانگیں اور لوگوں کو بھی معاف کریں، اور اللہ تعالی ہمارا یہ باقی رمضان عافیت سے گزروا دے، اس کی بھی دعا کریں. اپنے ملک کے حالات کے لیے بھی دعا کریں کہ بڑے برے حالات سے ہمارا ملک گزر رہا ہے. اللہ تعالیٰ اس کی ہر فتنے سے حفاظت فرمائے، ہر شر سے حفاظت فرمائے. بڑی قربانیوں کے بعد یہ دیس بنا تھا، تو کہیں یہ دشمنوں کا شکار نہ ہو جائے. اللہ تعالیٰ ہم اللہ سے دعا کریں
دعاؤں سے جو کام بنتے ہیں نا وہ سازشوں سے نہیں بنتے، تدبیروں سے نہیں بنتے۔ اب رمضان کا مہینہ ہے، سب یہ بچے روزے والے ہیں، یہ روزانہ سحری افطاری میں جو بچے قرآن سنا رہے ہیں وہ اس میں دعا کریں کہ یا اللہ ہمارے ملک کے ساتھ خیر کا معاملہ فرما اور شر کو دور فرما۔ السلام علیکم۔